وہیں جہاز دے کرسی دے تو 70 سالن دی چھوری ٹیکسی لباس پائے ٹیکسی دی بوتل کھڑی حاجی دے گئی حاجی صاحب ارے حاجی صاحب اساں 12 ہڑیا دے گھرن میں بھائی کو ہلن دے کھڈی دا چھڑ بول دے حاجی جو مس مس جو سندھڑی امبا تے نظر پیو تے حاجی دے ہتھ ماں تسبیح گری پئی برابر اسلام چاہے تو موسیقی نہ بدھ پر آؤں تو ونیا تو میرپور ویگن میں چڑھی ہو کیسے بھی کی بند کریں معاشرے جو آج مانو برائی کام بچی نہ سکے رشوت کی بازار جرم 50 روپیہ نہ ڈیتا تو جو جائز حج کرنے کے نتھو ملے ہن ہی ہے کہ اساں جو حکومت تے جو چنگے مرسل تھن انہاں کے تے ایڈی بھکھ قدرت وارے دنیا ایڈا لالچ کی ایڈا جو روڈ تے جو کرے سیارے والے کھنگارو پیان تب انہاں کے تے پیر گئے بیٹھائیں تے 5 روپے جو سکوار کو مانو کرن تکنا رشوت کی بازار گرم لگی بھیا اصانو بھان جو واپاری ہے ارے بیڑی ترن 1800 روپیہ کی بھان کی بوری 5000 میں تو وکڑی چاہیے مری صاحب چاہیے تو خبر کیا کرو ہر مہینے کے پہلی تاریخ سے مختار کرے سبیدار ہی دائیں تا آسل زرداری جی خرچی دے 10 لاکھ روپیہ 10 لاکھ روپیہ مہینے کے آسل زرداری جی خرچی دی دو یا وہ مجھے مر گیا جو کو بھنے سو رہے تو اٹھا تو کسے پکاری دے مختار کر کے جو دے سبیدار کے جو دے ایسی کے جو دے بیسی کے جو دے کسے دان کھڑی نہیں دے تو جی کہ وہ بھنو ہی کھولو کو وہ بڑے بھاؤ جی خرچی ہر مہینے نہیں دوا یہ ملکہ رشوت جی بازار گرم چوری جھاڑے امن امن ایڈو سبا تھی گیا جو روزن جو من حلی نہ سکے روزانی پھرو دھاڑا پیسی مجھا دوست یا برائی بچڑا یا بدمائشی تکا ملک میں آئے جے کہ آسان کے چنگو سینے نتی دے یا وائزن سا بند کان تھی دی یا بند تھی دی پادر سا انجیوز یہ انجیوز اور آجے کا بدمائشی کرنے بیا یا آسان یہ وائزن سا بند تھی دی انجیوز تکھو نالوا انجیوز تے کرن این جی اوز یہ دگھو نالوا ہن باراڑی دے تمانو سجو دی ڈھگی جاری ان کی کیڑی خبر نالو کی وتو کٹنا کنیرا دلا امریکہ یہودی نے جا عیسائی نے انگریز نے جا کٹن او چکنے دے بارا وہی دلال پئی کرن وارو دلال کٹن یہودی نے امریکی نے جو دے طرف کھا مسلمان قوم جی غیرت صاحب راند کرن جے لائے مسلمان قوم جی نیانی کے بے غیرت بنان جے لائے جے کے دلال کٹن ہیں کنجر میدان میں لکھائیں جے کے 100 روپے جی پتلون پائے باجی گریت جا آفیسر سر رہے جگہ جا پھر میدان میں لکھائیں این جی اوز اے بازار میں گادن تے لیلا میں رکھان کپڑا 100 روپیہ ڈیندا پتلن میں ملندی یہ چھوٹی قمیص میں ملندی یہ کتے جو ہی بکری یارو کن ہی جو چاہیے یہ بھی ملندی کئی کپڑا 100 روپے میں ملندا یہ سور دا حرامی 100 روپے دے گانے تا یہ کپڑا وٹھندا تو وری باتھ روم میں پائے چاہیے بدھی تو وری باگی گریٹ جا آفیسر کی گاڑی میں چڑھندا سر پیو اچے سر 40,000 50,000 روپیہ پگھار امریکہ جو وٹھی یہ کٹڑ پو کندا دلال پے کندا مسلمانن کے بے غیرت بنانے جلا بس ابن ادھے کلو دے کھنڈ کنگا اپن دانی بابائی چو چار جیل میں پانی بھرنے جا ایک رو چنل کمبل یہ ٹپ پڑا نہیں دا سانگے ہیرائنے جلا ہے وٹھو اسی غریب جا خیر رکھائیوں اسی کھلکے جے خدمت اللہ میدان دے لکھا لائیوں پیری تانگے ٹپ پڑا نہیں دا اٹھو دے ہی دا بھالتی دے ہی دا سابڑ دے ہی دا وہ تاں کی وری گھر ٹھارا دیندا وہ آستے آستے تاں کی کہنا تے تاں دی چھوکری جو تے این جی اس میں کم کرے اسی تاں کی پگھار دیندا سی کوئی غریب بھکھائی لا قوم پنجے بھکھے پیٹ کے بھرن لا پنجی کواری نیانی انہاں کتن دے حوالے کر دو جے موتے
نکالے تو بڑی این جی او کی آفس آئے بھی رات چھوکے کا سنا سی دیا این جی او کی آفس بڑی میں لگائے منا بین رکھوا کی چکل ہوا جیسے ڈی جو آفیسر چھوکرن سے سنا کن رات جب سنا کن تو جو مرکوٹ میں جگہ آفیس ہوجائے تو تم شاہدی کدا اس چھوکرن سے سنا سی دیا جو کوئی مقصد کو نہیں مسلمان قوم میں غیرت ختم کرنی ہے انہوں نے چھوکرن سے سنا کرنی ہے بس پگھر جی لانے سے یہ ٹپڑ پہ آسانگے ورائی دیت انہوں نے ٹپڑ پہ ورائی دیت میں خدرے سے نہیں دوا دو یہ جگہ پولیو دا پھڑا پہنے نا پولیو دا پھڑا ہمان نہیں دائیں پولیو دے پھڑن وارا یہ ہے کہ تھائی لینڈ وارن موکلیا اٹلی وارن موکلیا امریکہ وارن موکلیا تو مسلمان جی بچے نہیں پولیو ٹھیک ہوا انہوں نے بیچاروں کی پھڑا پیارو تو مسلمان جی بچے نہیں پولیو نہیں تھائی لینڈ وارن کا پوچھو تو ماں مادر تو کہاں کے کیوں ہوڈو کھائے جو اسان بچن کے پولیو تا کہاں کے کیڑو احساس اٹلی وارن کی امریکہ وارن کے احساس کیڑو اسان جی بچن جو او بھائی مانو تما عراق میں بمباری کرے نکھے مسلمان ماریا اتے کہاں کے حیا شرم کون ہو اتے مسلمان جو احساس کون ہو کہاں کے تما افغانستان میں بمباری کرے نکھے مسلمان مارے چلا اتے کہاں کے رحم کون آئیو تما ڈرون حملہ کرے پاکستان میں ہزارے مسلمان مارے چلا اج بھی وزیرستان میں امریکہ حملہ کیا جن میں 15 مسلمان مار دی گئے 85 سخت زخمی اج حملہ کیا اس سے امریکہ وارن کے احساس کو نہیں تاسی مسلمان چھوٹا ماری باقی انہوں کے احساس کیا تو مسلمان کے بچن کے بتا پولیو کی پے انہوں نے چارن کی تھوڑا پیارو وہ ہے ماسٹر وہ ہے ڈاکٹر یہ وری یہ دلال ہے یہ دلال انہوں کے وری ملن جائے ٹی اے ڈی انہوں سورن کے 500 ملن وہ مسلمان قوم کھدڑی کے تو اس پہ ہی کھدڑی ملے اے ماسٹر جی کے پولیو پیارن والا جن بھی چھوڑن پولیو جا پھڑا سی تائیں نا یہ سب ودے ہوندے کھدڑا ہوندا بھلے تمن جی شادی کرائے جا بڑی شادی کرائے جا پر ان جی گھوٹ سی لادا سی گھریندا پر سجی زندگی ہی ہوندا حرام کو وری تے پولیو جا پھڑا تو کھدڑا صدر سائیں کاتمی کے کروں دا گورنر سندھ جو
مالی یعقوب دعا سائیں عبدالرحمن جمالی دعا سائیں عبدالرحمن جمالی کے کریوں دا ڈپٹی کمشنر عمر کوٹ جو مالی یعقوب ڈی پی او ایس ایس سی عمر کوٹ بیا ہے مولی عبدالرحمن نوڑیو ویٹوا بیا ہے بزرگ یہ کیوں ایک کو ڈڈو صوبیدار کو ڈڈو صوبیدار کو جمع دار بیا اسی مولا جے کے ڈاڑی نارا موجڑا چھوٹا چھوٹا یہ سب اسی پولیس میں دا بھر دی تو ہن وقت جے کا پاکستان میں پولیس آتے کہ چوندا تنی ہلو کراچی کے لپٹن تے تا کے خدا کے مفت میں عمرہ دا کرایو ان سبن کے وٹھی جاد بھرے بوڑے ان کے تھوڑا لاہ کڑی چھ جن ہو جائی نہ ہو جائے باس نہ بچے باسری اسی سب مولا نا پولیس میں بھر دی تو کمانڈر مرن فضرمان ٹی وی دے قوم دا خطاب تو کرے آج کے بعد کسی بھی عورت کو اگر بے پردہ دیکھا گیا تو اس کو اس کے شوہر کے ساتھ گرفتار کر کے 24 سے 23 سال کے لیے بغیر کسی ضمانت کے جیل بھیج دیا جائے گا کام رن پنا پر دے جے مارکیٹ میں لبھی تو مڑ سے سودا بد جی ویندی 22 سال جیل تے ہلی ویندی ضمانت ہی کر دی مرنا فضرمان اعلان تو کرے اذان ہونے کے بعد اگر کوئی بھی مسلمان مسجد میں تشریف نہیں لایا تو ہمارے کارکن اس کو گرفتار کر کے 3 سال کے لیے بغیر کسی ضمانت کے جیل بھیج دیں گے ارا نماز پڑھو ادا مہربانی کرو قرآن پڑھی دائیں اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ قرآن پڑھی بدائی نماز پڑھو ہم نے بولا تبلی جماعتارا جرا پھری آیا ہے نا کہ بھائی آپ کے محلے میں آپ کے محلے والی مسجد میں جماعت آئی ہوئی ہے انشاءاللہ مغرب کے بعد تھوڑا سا بیان ہوگا اپنے کام کو ذرا آگے پیچھے کر کے مسجد میں تشریف لے آئیے انشاءاللہ تعالی مختصر سا بیان ہوگا تمہاری پوچھوں گا کیڑی مسجد میں آج اس طرح جو آئی ہے تبلی جماعتارا جرا سادہ سور چند مولوی جی سا ور ور ڈے تو پوچھے تو پک ہی دو پر مولوی جی سا رو یقین ہے پک دے جیت جی حاجی سراج والی مسجد میں ہنے بھاگا بیٹھا لو جن تا آں وری وچی ہڑا ونی پڑا تبلی جی جماعتارا ہلی ہلی جارا تھر میں بیا بارن میں کتے لٹھی بئی لگن کتے مارو پیا کھائن کتے ٹپڑ پیا اچھلائی نہیں ان بھاگی قوم نمازی کان تھی واحد کرے کرے اسی پوڑا تھی یا دی قوم نمازی کان تھی پردے کے بارے میں واعد کرے کرے اسا کاکڑا گسیا پر ادھی ہے ما پردے کھن لا تیاری کرنے کا یہ پوچھ یہ نواں فیشن سیکس سی لباس 2 پیس 3 پیس 4 پیس 5 پیس ٹنگو گاڑی ہوں بچی گاڑی 2 پیس ہاں 5 پیس سے ہوگی پو 5 ٹنگو گاڑی ہوں بچی گاڑی تے ربڑ اچھو اگے اگے ٹھوندو ہاں ربڑ اگے اگے ٹھوندو ڈاڈو کٹھنا واسی کھولر میں دیر لگے ہاں ربڑ ہر کوئی احتیاط کی یہ کر کام ترقی دے راہ تے کام کرنا دے سانگے پادر من پدر مان کے دیوتا ملک جو صدر ہے سیدھا پولیس میں بھرتی دوں اکڑے مولی کے دم دادا تو اذان جو مسجد میں 25 مولا ہے بندو کو کھڑے دے بازار میں گڑن اڑے ہلو دا نماز نہ تھا اڑے ہلو کرے تن قسم خدا دی 25 ملن دی شر بندو کو کھڑی بازار میں گڑو ہلو مسجد میں یہ پلی تو کانچا سا تو ڈگیو نماز ہوئے مجھے اچھی داڑیا مٹھے میرے سامنے دھو مسجد میں اللہ مولا کھڑے آرام پادر کھڑی جی چینل ہے پر زیالا کدے دار میں ایمانی جی تاریخ اتنے پارٹی وارے میں جلوس کدے زیادے لنت زیادے لنت زیادے لنت بہت جگہ خبر پہ یار نہیں آرہا اجھارا کھڑی پھری جا جلوس کے ہتا فوج ہتا فوج ہتا فوج وٹھی جو میک جین جا آواز کرو کر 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 ان زمانے میں گٹر نالا کون ہوتا ہوجو ہوجو جن میں پانی گد تھی وڈیو زمین میں کھدو ہوئی ٹانکیوں ٹھل ہوئی ان میں گندو پانی کاکو تو بیٹھا سب ان میں گد تھی وہ بھنگی ویری گاڑی بھرے کے باہر پیٹو کرا ایکڑی امرا کا بھی گھٹی ہوئی کا واہ نہ ہوجائے ان ہوجی میں ہڑ تو بھی پتھر پری آیا وائنی میں کتنے زور نماز میں پڑی اللہ پتھر ہاں سوچو جی سان تو کدے دو ہی نہ کرے جے چاہیو تھا تو ان ملک جی تقدیر تبدیل تھیے جے چاہیو تھا ہم تو ملک میں برائی پچھواری بدوائی جی بند تھیے ہر طرف اکرا تاں جے
جن ہاں پہ ویندو تاں کے مخالفت جو بندی دی نظر ایندی ونجا بریلی نٹ مٹھو پٹ ہن سال ربیع الاول جے 12 تاریخ دے کمبر جے شہر میں بریلی نے بدتی نے جے مولوی تکرہ کرے اعلان کیو دادا 12 ربیع الاول تے جے کو دیسی گے میں حلوا رسیندو ان لال اسی جنت الفردوس میں محل تیار کندو اے مٹھو پٹ حلوان کھیار اے جہاد کنا یہ جہاد کنا سوالی کنڈا پیدا کیے ان نے وانی میں فرق کرو وانی وٹی آیا بندوق بندوق وٹی آیا پر ہلا ہے کی تھوڑی بے وانی کے تھی یہ تھا گال بدھ من بندوق وٹی آ ہوں تے فائر کرے دسا ہلے تھی نہیں ہلے پر میں مکے ڈپ تو تھی تھکیا تے تو ہل ہوں تو ہلے تو کیا تو بندوق ہن ان وانی پر بندوق میں ہتا ویڈیو وانی جو تے وری ہن کے بھنکر ودا تے لے بڑا کری نہ پے دی میں او گھوڑے دے انگ رکھے نے تے ہی جو ویڈیو وانی بیٹھو تے جے جے صبر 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 مت او کری با وری دی وانی جے چلے نا تو مکے چل ہن کے وری دی وانی جے تے انہ بھنکر نال انہ کے تے تو وری تے جے سد کے ٹوٹل نو وانی کے چاہے کہ میں جلے بھی جائے نو مانگا کہ جائے کہ میں کہ بھنکر جو کہ تے بنا بندوق ٹھکا دے کری ڈبو ہن نہ گھوڑے دے رکھی کہو دوز تے نو ہوئی کری جا پڑا اے کا ہنوائی کیا دکن مٹھو پٹ چلن تا دے جو بندی دے کپن ملنگے ملنگے صاحب دا دشمن اے تے کہے تے جو بندی خطرناک ہے وہ بس جو دشمن کاجانی یا سب ہوجن بھلے جو بندی نہ ہوجن بس بریلی بھی صحیح ہیں شیعہ بھی صحیح ہیں یہ انہاں ماں سان کے کوئی کھٹو کو کر یہ اساں دے بارے جو بندی نہ ہوجن کاجانی دے نظر میں بس یہی ہوں ملنگن دے نظر میں بس یہی ہوں مٹھو پٹ دے نظر میں بس یہی ہوں پر ہیر وری تیسری جن سے پیدا کیا ایری بات کر غیر مقلد ہاں غیر مقلد اللہ رسول جو تو پیر پیر سا ملائے رسول جو تو پیر پیر سا ملائے رسول جو تو ٹنگو پھاڑے دیو چلی کم یہ بھی چاہتا تو جو بندی نہ کبھر گھوڑو حلال پنجے ہی ٹنگا سودو منی پاکا رت پاکا پیشاب پاکا ٹورو پاکا چھیڑو پاکا گھوڑو پاکا گوہ پاکا ہے لور پاکا ہے لیڈر پاکا ہے کمی پاکا پاکرو چھ پاکا نا ماکوڑا پاکا نا ماکوڑی پاکا سب ایک کھاؤ پجائے سب پاکا ہے پوسو سجو دی تو کتے وزو کون تو تنو ارے بیڑی طرح پوسو ایری کٹی تھی جو نانگ گاندہ دی رہا وزو کون تو تو یہ رسول چاہے جیسی آواز نہ بزو جو جیسی تاہاں جو وزو کون نہ بزو وہ گوڑو مانو دا آواز بدھ دے کو وہ بڑے پھوسا کرے وڑے تے کرے انہاں دے تے کیا میں تے کئی وضو کو یہ با سانجے پیا انہاں کے دین کھپے سوال جرابن تے پہ جراب پیان لائن دا کو انہاں دے مٹھا دا اڑے جراب لائے پیر دو تین جراب تے مٹھا رسول جو کرے کرو کھڑی توڑے دے گیا کما دے میں تے مسافر تھی ہوں بنی میں مسافر اللہ والا ہن سے جن برکات پر ٹائم کونے کو اگی وچ دے پڑی جڑ گد اے ہندڑ سال اعلان کندا پنج نماز گدے پڑی چھو جے دی مل وج ملن اد کلا گدی فجر وری سلام ورا اگی وری سلام ورا وچ وری سلام ورا سانجی وری سلام ورا سومن اد کلا کے پنج پڑی سجو دی نر گڑا کے ٹاپی دی نوت بس ہن گوے کرا دی دی رکھا تو کی رسول کہے اٹھ یہ اٹھن واری حدیث حضرت عمر کو کون دیتی حضرت عثمان کو کون دیتی علی صاحب کو کون دیتی اٹھن رکعتن واری حدیث 124,000 صحابہ کا گم تھی وئی یا ہی رہ نہ دیتی یہ سب صحابہ رسول اللہ کے کہوا تے رسول دی حدیث دے خلاف ہے جس منوا رسول دی حدیث عمل ہی کون کرا
بدتیا سانجا دشمن ملنگا سانجا دشمن غیر مکل دا سانجا دشمن کجانیا سانجا دشمن حکومت سانجی دشمن امریکہ یہودی عیسائی سب جا سب اسانجے دشمن اسانجے پیا کا تکوارا کھڑی دی جائے سید تعالی جا بخاری رحمتہ اللہ علیہ کان کہے پوچھو تو صحیح سب جے کے بھی فرقہ ہیں سے جو بندی کے خلاف ہیں اہے تھا کرے شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرمائے بابا چور اتے چوری کندو ہے جتے مال ہو جے ملک تو ہو جے اے سب دین جا چور ہیں ان کے پس کا ہے تو رسول وارو دین جو بندی وٹا ہے ملک تا سب وٹا ہے ان دے کرے سب داڑے نے چور ہیں اساں جے پیا جی چائیں محمد جے دین جا چوکیدار جو بندی جے کنے چاہے ہوتا تو ملک میں برائی پچھڑائی بند تھی تو پان کے جہاد لا تیار رکھو جیکنے چاہیو تھا تو ملک میں بدماشی بند تھی امن سکون جو نظام تھے تو جمعیت علماء اسلام جو ساتھ دئی مولا فضل رحمان جاتا مضبوط کرو تو انشاءاللہ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین اللهم اهدنا الصراط المستقیم رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ولأصحابي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صلى الله تعالى خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بارك الله فيك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. يا اكرم الاكرمين اكرم علينا، يا ارحم الراحمين ارحم علينا، يا تواب تب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واهدنا وارزقنا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اتيت وقنا شر ما قضيت. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة إليك إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنك عفو كريم تحب العفاف فقنا يا غفور. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أي الله أسأل يغناهم كما أغفرنا. أي الله أسأل يغناهم كما أغفرنا. أي الله أسأل يغناهم كما أغفرنا. اے اللہ اساں دے ایبن تے فضل فرمائے. اے اللہ اساں کے ہدایت دے رستے تے ہلا، اساں کے گمراہی کھاں بچا، فتنے فساد کھاں بچا. اے اللہ ایمان دی سلامتی، اے اللہ جتے مدارس دے اندر پڑھن تا پڑھائیں تا ان سبنی دی تو حفاظت کر. اے اللہ جتے مدارس دین دی خدمت کر رہے ہیں انہاں دی غیب کھاں تو مدد کر. اے اللہ جتے علماء پڑھی فارغ ہیں، اے اللہ ان کے دین دی خدمت دی توفیق عطا فرما. اے اللہ پنجے رضا دے رستے تے اساں سبنی تے ہلا. اے اللہ حلال دی روزی نصیب فرما، نیکی کی توفیق عطا فرما، برائی کی نفرت پیدا فرما. اے اللہ جو کہ اساں بیمار ہیں ان کے شفا کاملہ عاجلہ نصیب فرما. اے اللہ جو کہ بے روزگار ہیں ان کے جائز روزگار نصیب فرما. اے اللہ جو کہ مقروض ہیں ان کے قرض ادا کرنے ان کے توفیق عطا فرما. اے اللہ اسی کمزور ہیں اساں حالت رحم فرما. مولا اج تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی حدیثن دی کتاب بخاری شریف جو ختم ہو ہے بزرگوں کا بدل ہے ان کے ختم حکم دعا قبول تھی. اے اللہ اساں ان گناہگار کے ہتھوں کے بخاری نہ پہنچائے. اے اللہ اساں جائز مراد پوری فرمائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کی شفاعت جو اساں کے اقدار بنائے. سن حسن مبارک صاحب کے کوثر کے پانی نصیب فرمائے. اے اللہ دنیا میں جتنا وقت اساں کے زندہ رکھیں اسلام ایمان احسان سے زندہ رکھ. اے اللہ اسلام جو بول بالا فرمائے. اے اللہ جو کہ اسلام کی خدمت کر رہے ہیں مجاہدین کی صورت میں، علماء تبلیغ کی صورت میں، جتنے جین نمونے کا جین محاذ سے کم کر رہے ہیں، اے اللہ ان سبھی کی تو حفاظت کرنا. اے اللہ باطل کے عزائم کے ارادوں سے منصوبوں سے سازشوں سے تو ناکام بنا. اے اللہ پوری دنیا کے اسلام کے غالب بنا. اے اللہ اسان